ख्वातीन हज़रात, आज के व्लॉग में उस कानून साजी की बात करेंगे जिसने पूरे स्वीडन को हिला के रख दिया। एक ऐसा दर्दनाक वाक़या हुआ जिससे हर दिल जो है उसने दुख और कर्ब महसूस किया, और उस हवाले से जो कानून साजी हो रही है उसका जिक्र करते हुए स्वीडन की समाजी बहबूद की वजीर स्वीडन के वजीर आज़म की मौजूदगी में प्रेस कॉन्फ्रेंस में रो पड़ी, अपने जज्बात पे काबू ना रख सकी और उनके आंसू निकल आए, और उस गुलूगीर आवाज में उन्होंने उस नई कानून साजी के हवाले से बात की है। और इस नई कानून साजी का स्वीडन में रहने वाले लोगों पे, जो बच्चों वाली फैमिलीज हैं उन पे, और जो तारकीन वतन है उन पे क्या असरात मुरतब होंगे, इन सब का हम तफसील से जायजा लेते हैं। आप जानते हैं कि स्वीडन में बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ का कानून मौजूद है, और इस हवाले से पहले भी कई व्लॉग्स आपने इस चैनल पे देखे हैं। इस हवाले से मुख्तलिफ जो है वो वीडियोस भी आपने देखी होंगी, जिसमें ये भी कहा जाता है कि स्वीडन की हुकूमत जो है वो बच्चों को उनकी फैमिली से छीन रही है। तो अब वो जो कानून है उसमें मजीद सख्ती लाई जा रही है, और वो सख्ती क्या होगी और इसके असरात क्या मुरतब होंगे, इस सब पे हम बात करते हैं। स्वीडन में बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ का एक कानून मौजूद है जिसको LVU कहते हैं, यानी केयर ऑफ यंग पर्सन्स एक्ट। इस कानून के तहत जो समाजी बहबूद का महकमा है, सोशल सर्विसेज वाले, वो बच्चों को अपनी तहवील में ले सकते हैं या ज़बरदस्ती ले जा सकते हैं। उसकी वजूहात यह है कि अगर घर में तशद्दुद हो, या कोई घर में जो है वो बहुत ज़्यादा नशा करता है जिसकी वजह से बच्चे मुतासर हो रहे हैं, बच्चों को नज़रअंदाज किया जा रहा है, घर का माहौल जो है वो बच्चों के रहने के काबिल नहीं है, या वालिदैन बच्चों की बुनियादी ज़रूरियात, खाना पीना कपड़े वगैरह पूरे नहीं कर रहे, तो इस मकसद के लिए स्वीडन की हुकूमत ने बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ का कानून बनाया है जिसको LVU कहते हैं। इस कानून का मकसद वो कहते हैं कि बच्चों की हिफाजत करना है, ना कि वालिदैन को किसी किस्म की सजा देना है। लेकिन पिछले कुछ सालों पे इस कानून पे बहुत तनकीद भी हो रही है। एक तनकीद ये भी हो रही है कि बच्चे जब किसी ऐसी फोस्टर फैमिली के पास जाते हैं तो उसके बाद जल्दी बच्चों को अपने पहले वालिदैन के पास भेज दिया जाता है। लेकिन दूसरी तरफ ये भी तनकीद हो रही है कि वालिदैन से बच्चों को लेके जो है वो सोशल सर्विस वाले किसी दूसरे के हवाले कर रहे हैं। तो दोनों जो पहलू हैं इन पे बात होती रहती है। और आज के व्लॉग में जिस वाक़े का मैं जिक्र कर रहा हूँ, ये एक 3 साला बच्ची एस्मेराल्डा थी, और उसके हवाले से ये सारा वाक़या शुरू हुआ था। उसको प्यार से लीला येटत यानी छोटा दिल भी कहा जा रहा था। 2020 में वो अपनी हकीकी माँ के यहाँ जो है वो मुर्दा पाई गई। उस बच्ची की मुख्तसर कहानी यह है कि वो 2016 में पैदा हुई। उसकी माँ बहुत ज़्यादा नशा करती थी, उसको ज़हनी मसाइल भी थे, घर का माहौल ख़तरनाक था। इस वजह से जो यहाँ का समाजी बहबूद का महकमा है, उन्होंने 9 दिन की उम्र में वो बच्ची जो है वो उस माँ से लेके किसी फोस्टर फैमिली जिन्होंने इस बच्ची की केयर करनी थी उनके यहाँ इसको भेज दिया। वो फैमिली जो थी उसने बच्ची की बहुत अच्छी तरह से केयर की, उसको प्यार दिया, उसकी देखभाल की, और जब बच्ची 2.5 साल की हो गई तो अदालत ने कहा कि अब बच्ची वापस अपनी हकीकी माँ के पास जानी चाहिए। जबकि उस वक्त जो सोशल सर्विस का महकमा है और जो फोस्टर फैमिली है जो उस बच्ची को पाल रही थी, उन्होंने इस चीज़ की मुखालफत की। उन्होंने कहा जी कि बच्ची हमारे यहाँ बहुत खुश है, बच्ची हमारे साथ बिल्कुल ठीक रह रही है, इसको वापस इसकी हकीकी माँ के पास ना भिजवाया जाए। लेकिन अदालत ने जो है वो बच्ची वापस अपने हकीकी वालिदैन के यानी उसकी माँ के पास भेज दी। लेकिन चंद महीनों के बाद वो जो 3 साला बच्ची थी एस्मेराल्डा, वो मुर्दा पाई गई। उसके जिस्म पर 100 से ज्यादा जख्म के निशानात थे। उसको भूख और तशद्दुद के साथ जो है वो मारा गया। जब ये खबर आई तो पूरा स्वीडन लर्ज गया, और इसी वाक़े का जिक्र करते हुए स्वीडन की जो समाजी बहबूद की वजीर है कमीला वाल्टरसन ग्रॉनवेल, वो जो है वजीर आज़म की मौजूदगी में रो पड़ी। इसके बाद हुकूमत ने जो कानून है LVU, इसको जनाब तब्दील करने का सोचा, और इसको जो है वो लेक्स लीला येटत उस बच्ची के नाम पे इस कानून को रखा गया कि छोटे दिल का कानून, और इस हवाले से हुकूमत ने कानून साजी की। लेकिन अब हुकूमत ये समझती है कि वो कानून काफ़ी नहीं है, उसमें मज़ीद तब्दीलियाँ होनी चाहिए, और उस कानून को जो LVU का कानून है बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ का,
اس کو مزید سخت بنانا چاہیے۔ حکومت نے یہ بھی جو پریس کانفرنس ہوئی تھی جس میں سویڈش وزیر اعظم بھی تھے اور سماجی بہبود کی وزیر بھی تھی، وہاں پہ انہوں نے جو تجاویز ہیں اس میں جو اہم بات انہوں نے کی، انہوں نے کہا جی کہ بچوں نوجوانوں کی نگہداشت کا جو قانون ہے اس میں تبدیلیاں ہونی چاہیے اور اس کو ہم زیادہ مضبوط اور مؤثر بنائیں، اور اس میں جو فیصلہ سازی ہے وہ جلدی ہونی چاہیے اور بچوں کی جان کو جو ہے وہ خطرے سے نہ ڈالا جائے۔ اور اس میں اہم ترین تجویز یہ ہے کہ جب بچے کو کسی فوسٹر فیملی جو بچے کی کیئر کرتی ہے اس کو دے دیا جائے سوشل سروس کے ذریعے، تو پھر اس کو واپس اپنے والدین کی طرف بھجواتے وقت بہت زیادہ غور و فکر ہونا چاہیے۔ اور اگر بچہ اپنی فوسٹر فیملی کے ساتھ ٹھیک رہ رہا ہے اور بچہ اگر وہاں پہ خوش ہے تو بچے کو واپس جو ہے وہ اپنے حقیقی والدین یا حقیقی ماں کے پاس نہ بھجوایا جائے۔ اس ضمن میں سویڈن کے جو وزیر اعظم ہے اولف کرسٹنسن، انہوں نے کہا کہ اگر وہ بچی جو 3 سالہ تھی اگر وہ فوسٹر فیملی کے پاس ہی رہتی، اس کو زبردستی اس کی ماں کے پاس نہ بھجوایا جاتا، عدالت یہ فیصلہ نہ کرتی، تو آج وہ بچی جو ہے وہ زندہ ہوتی، اس کی زندگی جو ہے ہم بچا سکتے تھے۔ اور اسی قانون میں جو ترمیم کی جا رہی ہے اس کا ذکر کرتے ہوئے جو کمیلا والسسن گرونویل ہے وہ وہاں پہ رو پڑی اور انہوں نے کہا جی کہ یہ قانون جو آئے گا، ہم اس میں جو تبدیلیاں کر رہے ہیں مستقبل میں اس طرح کی کئی بچوں کی جان بچا سکے گا۔ جو LVE کا قانون ہے، حکومت اس میں بنیادی طور پر 2 جو ہے وہ تبدیلیاں کرنا چاہ رہی ہے۔ ایک یہ کہ بچے اگر فوسٹر فیملی کے پاس رہ رہے ہیں، وہاں پہ اسٹرانگلی اٹیچ ہیں، ایموشنلی اٹیچ ہیں، تو پھر بچے واپس نہیں کیے جائیں گے اگر بچے وہاں پہ بہت خوش ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ غیرت، حیت، تشدد، جرائم پیشہ ماحول جو ہے وہ بھی جو اس چیز کے لیے سمجھا جائے گا کہ بچوں کو وہاں سے کسی دوسری جگہ پہ جو ہے وہ شفٹ کر دیا جائے۔ تو یہ 2 بنیادی طور پہ اہم چیزیں جو اس قانون میں تبدیلیاں کی جا رہی ہیں۔ اور اس ضمن میں حکومت یہ چاہتی ہے کہ اگر بچہ فوسٹر فیملی کے ساتھ اسٹرانگ بانڈ رکھتا ہے، وہاں پہ اس کی اٹیچمنٹ ٹھیک ہے اور وہاں پہ بچہ خوش ہے، تو عدالتوں کو یہ اس چیز پہ جو ہے وہ سختی سے نوٹ کرنا ہوگا اور اس چیز کو بھی ذہن میں رکھنا ہوگا کہ اگر بچے کو واپس اس کے والدین کے پاس بھیجا گیا تو کیا اس کو نقصان تو نہیں ہوگا۔ اور اگر یہ قانون بن جائے گا تو اس طرح سے جو سوشل سروس کا محکمہ ہے ان کو اور مزید اختیارات جو ہے وہ مل جائیں گے۔ بچوں کو واپس بھیجنے سے پہلے جو ہے وہ ان کی صحت کا اچھی طرح سے جو ہے وہ معائنہ کیا جائے گا، اور ماضی میں جو فیصلے کیے گئے جو بچے جلدی جلدی بھیجے جائیں گے اب وہ دوبارہ نہیں ہوں گے۔ اور یہ جو مجوزہ قانون ہے اس میں جو تبدیلیاں کی جا رہی ہیں، LVU کا جو قانون ہے جیسے میں نے بتایا، تو یہ جناب 1 جنوری 2027 سے جو ہے وہ نافذ ہوگا اگر یہ پارلیمنٹ نے منظور کر دیا۔ تو حکومت اس کو جو ہے وہ پارلیمنٹ میں پیش کر رہی ہے اور بنیادی مقصد مین اس کا یہی ہے کہ اگر فوسٹر فیملی کے پاس بچہ خوش ہے، وہاں اس کو مسائل نہیں ہے اور اس کے جو حقیقی والدین ہیں ان کی حالت جو ہے وہ بہتر نہیں ہے، وہ اس کی دیکھ بھال نہیں کر سکتے، تو عدالت جو ہے اب بچے کو انہی کے پاس رہنے دے گی۔ اب اس کا کیا مطلب ہے؟ اس پہ اب دونوں طرح کی آراء آ رہی ہیں۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے، بچے کی تحفظ زندگی بہت ضروری ہے، اور دوسری یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ حقیقی والدین کو بچے ملنا جو ہے وہ مشکل ہوں گے۔ تو یہ عدالت نے ان تمام شواہد اور چیز اور واقعات کو جو ہے وہ دیکھنا ہوگا، اور یہ تارکین وطن کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ پہلے بھی اس قانون کے حوالے سے جو امیگرینٹس ہیں، تارکین وطن ہیں، ان میں بہت جو ہے وہ باتیں ہو رہی ہیں، لیکن جو سوشل سروس کا محکمہ یا حکومت ہے اس کا کہنا یہ ہے کہ نئے قوانین کا مطلب والدین کو سزا دینا نہیں ہے بلکہ بچوں کا تحفظ ہے، اور بچے جہاں پہ بہتر ہوں گے ہم اس چیز کو جو ہے وہ محسوس کریں گے اور اس چیز کو اڈاپٹ کیا جائے گا۔ لیکن جہاں تشدد ہوگا، نشہ ہوگا، لڑائی جھگڑا ہوگا، بچوں کی دیکھ بھال نہیں ہوگی، بچوں کی ضروریات کا خیال نہیں ہوگا، تو وہاں پہ پھر بچے جو ہیں وہ واپس نہیں بھجوائے جائیں گے۔ تو یہ جناب بہت ہی اہم ایک لرزہ خیز واقعہ ہوا تھا، اور اس واقعے کے بعد قانون بنا، لیکن حکومت نے سمجھا کہ نہیں، اس قانون میں مزید جو ہے وہ تبدیلی ہونی چاہیے اور اس کو مزید سخت کیا جانا چاہیے۔ اور وہ جو 3 سالہ بچی تھی جس کو پیار سے لیلا یاٹت یعنی چھوٹا دل کہہ رہے ہیں، وہ تمام واقعات میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ اب ناظرین سے میں چاہوں گا کہ وہ اس واقعے کے حوالے سے، اس قانون کے حوالے سے اور جو صورتحال ہے اس کے حوالے سے اگر اپنی رائے دینا چاہیں تو وہ اپنے کمنٹ باکس میں ضرور دے سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے ملاقات ہوتی ہے کسی اگلے ولاگ میں۔